program is brought to you by टीके से न घबराओ, कंफर्ट श्योर डायपर अपनाओ। Dr. Shriraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन। Quest Mall, Park Circus, Kolkata. Zahid Hussain, Secretary TMC Minority Cell. नमस्कार, आदाब, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप सभी का इस्तकबाल करते हैं ताज़ा टीवी की ख़ास पेशकश माह रमज़ान में। और माह रमज़ान में इस साल हम आपके लिए लेकर आए हैं दरस कुरान, यानी कुरान का क्या दर्स है दुनिया के लिए, मुसलमानों के लिए, ये हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। अलग अलग उलमाए दीन से हमारी बातचीत हो रही है और ये सिलसिला लगातार जारी है। अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र है कि इस प्रोग्राम को 15 साल हो गए हैं। 15 साल बेमिसाल, यानी बिना किसी रुकावट के ये प्रोग्राम ताज़ा टीवी पर नशर किया जा रहा है, यानी माह रमज़ान के उन्वान से। उसके अलावा अलग अलग सालों में अलग अलग तरीके का प्रोग्राम हमने पेश किया है। हमारे साथ मौलाना मोहम्मद शफीक अहमद क़ासमी साहब, जो कि ना खुदा मस्जिद के इमाम ख़तीब हैं और काफ़ी मुअज़्ज़ज़ हैं। पूरे देश में इनको लोग जानते हैं और इनकी बातों को जानते भी हैं, समझते भी हैं, उस पर चलने की कोशिश भी करते हैं। ऐसे में रमज़ान के मुतालिक उनसे हम बातचीत करेंगे। मौलाना साहब, आपको बहुत बहुत इस्तकबाल करते हैं हम, बहुत बहुत खुश आमदेद, वेलकम आपका। रमज़ान का पहला अशरा गुजर चुका है और जैसे जैसे वक्त बीत रहा है, रमज़ान भी अब जुदा ही होता जा रहा है। जो बचे हुए दिन है, इसमें क्या मैसेज आप देना चाहेंगे कुरान व हदीस की रोशनी में, ताकि हम रमज़ान की अहमियत फ़जीलत को समझते हुए उसका हक़ अदा कर सकें? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह का शुक्र और एहसान है कि अल्लाह ने हम लोगों को रमज़ान मुबारक का ये मुक़द्दस महीना नसीब फरमाया। जी, इस महीने की बड़ी फ़जीलत है। अल्लाह ने कुरान मजीद में इसकी फ़जीलत भी बताया है, रोज़ा फ़र्ज़ किया गया इसके बारे में भी बताया है। और रमज़ान के महीने में यही वो महीना है जिसमें अल्लाह ने कुरान को नाजिल भी किया है। जी, अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, यानी ऐ ईमान वालो, हमने तुम पर रोज़ा फ़र्ज़ किया जैसा कि तुमसे पहले वाले लोगों पर भी हमने रोज़ा फ़र्ज़ किया। जी, रोज़ा क्यों फ़र्ज़ किया? अल्लाह ने आगे फ़रमाया, लअल्लकुम तत्तक़ून, इसका मकसद यह है कि तुम मुत्तक़ी बन जाओ, अल्लाह से डरने वाले बन जाओ। रोज़ा को फ़र्ज़ करने का असल मकसद यही है जी, कि इंसान मुत्तक़ी बन जाए। और मुत्तक़ी होने के बाद कोई इंसान जब अल्लाह से डरता है, अल्लाह का डर उसके दिल में होता है, तो वो समाज के लिए बेज़रर इंसान होता है, मिस्टर नो प्रॉब्लम होता है। वो समाज को कभी तकलीफ़ नहीं पहुंचाता है, न किसी का माल हड़प करता है, न किसी को गलत बात कहता है, न अपना कोई भी ऐसा अमल जिससे समाज को, मखलूक़ खुदा को तकलीफ़ पहुंचती हो, उन तमाम चीज़ों से वो परहेज़ करता है। और यही वजह है कि जिसके दिल में अल्लाह का डर समा जाता है, वो समाज के लिए बहुत ही पुरअमन इंसान होता है। ऐसे ऐसे मौक़े उनके पास होते हैं कि वो क्राइम कर सकते हैं, गुनाह कर सकते हैं, जराइम कर सकते हैं, लेकिन वो उस गुनाह से जो उसको रोकता है, जहाँ पुलिस भी नहीं होती है, पब्लिक भी नहीं होती है, कोई इंसान देखने वाला नहीं होता है, वहाँ जो उस गुनाह से उसको रोकता है, वो अल्लाह का डर रोकता है। बेशक। और इसीलिए रोज़ा को जो अल्लाह ने कहा है लअल्लकुम तत्तक़ून, कि हमने रोज़ा इसलिए फ़र्ज़ किया कि ये इंसान जो है अल्लाह से डरने वाला बन जाए। और यही इंसान की सबसे बड़ी, यही इंसान के लिए एक बड़ी चीज़ है कि जो दिल अल्लाह से डरने वाला होता है, वो दुनिया में किसी से नहीं डरता है, और आखिरत में वो आखिरत की तैयारी करता है, और आखिरत के अलावा किसी चीज़ से वो जो है घबराता नहीं है। अल्लाह का डर होता है और वो समाज के लिए बेज़रर इंसान होता है। जी, आगे अल्लाह ने कहा, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िल फ़ीहिल कुरान, कि हमने, ये वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाजिल किया।
اور پھر فرمایا کہ قرآن کو نازل کیا تو قرآن یہ کیا ہے؟ اللہ نے کہا ھدی للناس، یہ لوگوں کے ہدایت کی کتاب ہے، بے شک، وبینات من الہدی والفرقان، اور یہ قرآن جو ہے یہ حق و باطل کو کے بیچ ایک سچائی اور غیر سچائی کے بیچ ایک فرق پیدا کرتا ہے۔ تو جب کوئی انسان اللہ کا بندہ جب قرآن پر عمل کرتا ہے جی، جو ہدایت کی کتاب ہے، تو وہ ہدایت یافتہ انسان بھی سماج کے لیے اور آخرت کے لیے ایک اچھا انسان ہوتا ہے۔ اس کے لیے پوری انسانیت ایک بھائی بہن کی طرح سے ہوتا ہے، اور یہ کتاب ہدایت جو ہے جی، یہ تمام انسانوں کے لیے ہے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، یہ ھدی للناس، اسی لیے کتاب میں اس وقت اللہ نے کہا کہ یہ ھدی للناس ہے، یہ انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ نے یہ کتاب یہ نازل کیا ہے۔ جی، جس طرح جب ہم کوئی موبائل خریدتے ہیں تو موبائل کے ڈبے میں ایک کتاب ہوتا ہے جس کو گائیڈ بک کہا جاتا ہے۔ گائیڈ بک کہا جاتا ہے۔ اسی طرح انسان ایک ایسی مشین ہے جس کو دنیا میں کیسے چلایا جائے گا اس کا گائیڈ بک اللہ نے قرآن نازل کیا۔ بے شک، بے شک، تو جو انسان قرآن کو پڑھتا ہے اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اسے دنیا میں کیسے زندگی گزارنا ہے، اس کی جو زندگی ہوگی وہ گاڈ اورینٹڈ لائف ہوگی، جی، سیلف اورینٹڈ لائف نہیں ہوگی۔ اور جس انسان کی زندگی گاڈ اورینٹڈ لائف ہوگی، خدا رخی زندگی ہوگی، جی، وہ انسان دنیا میں ایک اچھا انسان، مہان انسان اور سماج کے لیے بہت ہی اہم انسان ہو سکتا ہے۔ جی، اسی لیے اللہ نے اس کو کہا ھدی للناس ہے، یہ تمام انسانوں کی ہدایت کی کتاب ہے، اور اس پر جو چلے گا اس کی دنیا اور آخرت دونوں اچھی ہوگی۔ بالکل، جیسا کہ امام صاحب نے کہا کہ رمضان میں روزہ فرض کیا گیا، کیوں کیا گیا وہ انہوں نے بتا دیا کہ اللہ سے ڈرو، متقی بن جاؤ، اس کے لیے روزہ فرض کیا گیا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج کروڑوں کروڑ مسلمان روزہ رکھتے ہیں اور اللہ کے ڈر سے رکھتے ہیں۔ یہی ایک ایسی عبادت ہے جس میں کوئی دکھاوا نہیں ہے۔ باقی عبادت میں دکھاوا بھی دکھ سکتی ہے کہ بھائی دیکھیے فلانا آدمی نماز پڑھتا ہے کیونکہ وہ مسجد جا رہا ہے، یا زکوٰۃ دیتے ہیں تو دکھا کے دے دیتے ہیں، یا کسی غریب کو مدد کرتے ہیں تو دکھا کے کر دیتے ہیں۔ لیکن آپ روزہ ہیں اس بات کی گواہی صرف آپ دے رہے ہیں یا آپ کا اللہ جانتا ہے؟ کیونکہ چھپ کے آپ پانی پی سکتے ہیں، چھپ کے آپ کھانا کھا سکتے ہیں، لوگوں کو بتا دیں گے کہ بھائی ہم روزہ ہیں اور چھپ کے کھا لیں گے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ روزہ دار اللہ سے ڈرتا ہے، اور یہاں تک کہ ایک ایک منٹ ڈرتا ہے۔ اب آپ سوچئے کہ جب افطار کا وقت ہوتا ہے تو سامنے کھانے کے سارے سامان ہوتے ہیں، لیکن اللہ کا حکم نہیں ہوتا تو لوگ اسے نہیں کھاتے ہیں۔ اس لیے مولانا صاحب نے کہا کہ معزز اور پرہیزگار بننے کے لیے روزہ رکھنے کا حکم ہے۔ یہاں رکیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ کے لیے، یعنی بریک کے لیے۔ بریک کے بعد جلد لوٹتے ہیں، بنے رہیے ہمارے ساتھ۔ This program is brought to you by टीके से न घबराओ, कंफर्ट श्योर डायपर अपनाओ। Dr. Shriraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन। Quest Mall Park Circus, Kolkata. Zahid Hussain, Secretary TMC Minority Cell. کا حق نہیں مارنا ہے۔ میں اس پہ بھی ایک سوال کروں گا، چونکہ حق کو لے کر اس وقت بہت دیش بھر میں چرچائیں بھی ہے، کیونکہ بہار میں سروے کا کام چل رہا تو وہاں بھی حق کو لے کر بہت چرچائیں ہیں۔ کیا کہنا چاہیں گے حق کو لے کر؟ بہت سارے لوگ بھئی بڑے نمازی ہیں، بڑے پابندی دکھتی ہے کہ بھئی پابند ہیں اور رمضان کا بھی بہت خیال رکھتے ہیں، لیکن حق کے معاملے میں وہ بہت زیادہ گڑبڑ ہو جاتے ہیں۔ جب بٹوارے کا معاملہ آتا ہے تو بہت زیادہ گڑبڑ ہو جاتے ہیں۔ کچھ میسج؟ دیکھیے، حق کی جب بات ہے، حق دو قسم کا ہوتا ہے۔ جی، ایک ہوتا ہے حقوق اللہ، جی، ایک ہوتا ہے حقوق العباد۔ جی، حقوق اللہ وہ ہے جیسے نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے،
یہ حقوق اللہ کہلاتا ہے، یعنی اللہ کا حق ہے. جی. اور ایک حق ہوتا ہے حقوق العباد، یعنی بندوں کا حق. بندوں کا حق. اللہ کا حق یہ ہے کہ کوئی انسان اگر نماز نہیں پڑھے گا تو اللہ کی مرضی ہے، اللہ چاہے تو قیامت میں اس کو معاف کر سکتا ہے. بے شک. روزہ نہیں رکھے گا تو اللہ کی مرضی ہے، اللہ چاہے تو قیامت میں اس کو معاف کر سکتا ہے. حج نہیں کرے گا تو وہ اللہ کی عبادت ہے، اللہ کی مرضی ہے تو اسے معاف کر سکتا ہے. بے شک. لیکن حقوق العباد اتنا اہم ہے جی. کہ وہ بندہ جس کا اس نے دنیا میں زمین جائیداد تو چھوڑ دیجئے، کسی کی ایک رومال دستی یا کسی کا چپل بغیر اجازت تھوڑی دور بھی پہن کر کے چلا گیا ہوگا، جی. قیامت میں اگر وہ انسان معاف نہیں کرے گا جس کا چپل پہنا ہوگا تو اللہ بھی معاف نہیں کرے گا، اس وقت تک وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے. جی بالکل. اور زمین جائیداد کی جہاں تک کی بات ہے، اس کے بارے میں حدیث میں سخت وعید آیا ہے. جی. وہ وعید یہ ہے کہ دنیا میں جس نے کسی کا حق مارا ہے فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے کہا کہ ہم اس کے اوپر جنت حرام کر دیں گے. اللہ اکبر. تو یہ بہت بڑی وعید ہے. یہ جی. انسان جو دنیا میں پہچانا جاتا ہے، نماز روزے سے نہیں پہچانا جاتا. جی. نماز روزہ تو اس کا معاملہ ہے، خدا کا معاملہ ہے. بے شک. لیکن انسان سے جو پہچانا جاتا ہے وہ معاملات سے پہچانا جاتا ہے. اسی لیے قرآن کی جو آیت ہے معاملات کے بارے میں، وہ سب قرآن کی سب سے لمبی آیت ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى، یہ جو شروع ہوتا ہے یہ پورے ایک صفحے کی ایک آیت ہے. کسی بھی حافظ سے آپ پوچھیں گے کہ جب تم آپس میں لین دین کیا کرو تو تمہارا کیا اصول ہونا چاہیے، کیا سسٹم ہونا چاہیے، اور کیسا انصاف سے لکھنے والا تمہارا کاتب ہونی چاہیے، اس پر گواہ کیسے لوگ ہونی چاہیے. یہ اتنا ڈیٹیل میں لکھا ہوا ہے معاملات کے بارے میں. جس کا معاملات صاف نہیں ہوگا وہ چاہے جیسا نمازی ہو، قیامت کے دن صاحب معاملہ جب تک معاف نہیں کرے گا وہ جنت میں نہیں جائے گا. اللہ اکبر. تو معاملات کے بارے میں ہر انسان کو بہت محتاط رہنا چاہیے. محتاط رہنا چاہیے. کسی کی 1 انچ زمین، 1 بالش زمین یا 1 پیسہ بھی کسی کا ناجائز ہڑپ نہیں کرنا چاہیے. جی. ورنہ یہ نماز روزے آپ کو کسی کے حقوق العباد کے بدلے آپ کو معاف نہیں کروا سکتا ہے. جی. یہ اللہ کا معاملہ ہے. جی. انسان جب تک معاف نہیں کرے گا. اسی لیے میں ایک بات بہت کہتا ہوں اور آپ کے چینل کے مادھیم سے بھی میں عوام کو کہنا چاہتا ہوں، پورے بھارت کے لوگوں کو، کہ جو لوگ، گرچہ میری بات سے بہت سے لوگوں کو تکلیف ہوگی، جی. جی. کہ جو لوگ فٹ پاتھ پہ، راستے پر دکانداری کرتے ہیں، دکان لگاتے ہیں، بیچتے ہیں، خرید فروخت کرتے ہیں، یہ شرعی طور پر جائز نہیں ہے. یہ حقوق العباد میں شامل ہے. جی. جن لوگوں کو آپ کے دکان لگانے کی وجہ سے تکلیف پہنچی ہوگی آنے جانے میں، وہ قیامت میں معاف نہیں کرے گا، اس وقت تک آپ جنت میں نہیں جائیں گے. چاہے آپ جتنا چلہ لگاتے ہوں، جتنی نماز پڑھتے ہوں، جتنے وظیفہ پڑھتے ہوں، کیونکہ وہاں چلنے کا حق ہے. سرکار نے پبلک کو دیا ہے، چلنے کے لیے دیا ہے. بالکل. اور یہ بات، ایک اور بات میں ببانگ دہل کہتا ہوں، جی. گرچہ اس سے بہت سے ہمارے مذہبی لوگوں کو بھی تکلیف ٹھیک ہے، وہ الگ بات ہے، کہ اسی طرح سڑکوں پر نماز بھی جائز نہیں ہے. ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے، اس پر غور فکر کرنی چاہیے. سڑکوں پر جب تک گورنمنٹ سے آپ پرمیشن نہیں لے لیتے ہیں، گورنمنٹ آپ کو اجازت نہیں دے دیتی ہے، اس وقت تک سڑک پر نماز جائز نہیں ہے. چونکہ سڑک کو گورنمنٹ نے اس لیے بنایا ہے کہ اس پر پبلک چلے، وہ اس کا حق ہے. یہ اس کا حق ہے. جی. اب جس پبلک کو اس وقت چلنے میں تکلیف پہنچی ہوگی نماز کی وجہ سے، تو اس کا حق مارا تو جائے وہ گا. حق مارا گیا، قیامت کے دن وہ بھی آپ کو پکڑے گا. اس لیے آپ کو پرمیشن لینی پڑے گی. اس لیے پرمیشن لینی چاہیے کہ اتنے وقت کے لیے آپ کو اس کا حق دے دیا گیا، چونکہ آنر تو اس کی گورنمنٹ ہے. ہاں، گورنمنٹ ہے. بالکل. ناظرین یہاں رکیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ کے لیے، یعنی بریک کے لیے. بریک کے بعد چل دوڑتے ہیں. کتنا دیر کا ہوا؟ 40. This program is brought to you by टीके से न घबराओ, कंफर्ट श्योर डायपर अपनाओ. Dr. Shiraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata.
पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का इस्तकबाल करते हैं नाजरीन। आप देख रहे हैं ताज़ा टीवी की खास पेशकश माह रमज़ान, और माह रमज़ान में इस साल हम आपके लिए लेकर आए हैं दरसे कुरान, यानी कुरान की क्या टीचिंग है, क्या उसकी शिक्षा है, उससे हमें क्या सीखना चाहिए। और जैसा कि तमाम उलमाए दीन कहते हैं कि रमज़ान जो है इसमें सेल्फ़ कंट्रोल करने का नाम रमज़ान है, अल्लाह से डरने का नाम रमज़ान है। तो सिर्फ़ रोज़ा रखने, नमाज़ पढ़ने का ही मतलब नहीं है, हर तरीके से आपको अपना मुहासबा करना होगा कि क्या आप वाकई इंसानी वसूलों पर, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के कही गई बातों पर आप अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उसी में से एक मसला है हुकूकुल इबाद का। मैंने ज़मीन की बात करी, मैंने लेन देन की बात करी, मामलात की बात करी, और उसी में कुछ बात मौलाना शफीक साहब ने ये भी उठाई कि जहाँ पर दूसरे का हक़ है वहाँ पर अगर आप कुछ करते हैं बिना परमिशन के और उसको अगर तकलीफ़ पहुँचती है तो ये उसके हक़ का ज़ाहिर तौर पर उसके हक़ में दखल है, और ये वही माफ़ करेगा तब माफ़ होगा। और इसके लिए इन्होंने नमाज तक को भी कहा कि भाई सड़क पे आप अगर नमाज़ पढ़ेंगे तो सड़क तो सरकार ने बनाया है लोगों के चलने के लिए, और वहाँ अगर बिना परमिशन के आप नमाज़ पढ़ते हैं और लोगों को तकलीफ़ होती है तो इसकी ज़िम्मेदारी तो आपको लेनी होगी। मौलाना साहब, हुकूकुल इबाद के ऊपर हम लोग ज़िक्र कर रहे हैं, तो हम लोग क्या है कि सिर्फ़ यहाँ तक सीमित रखते हैं हुकूकुल इबाद में आम तौर पर कि भाई हमारे जो दौलत है उसमें बहनों का कितना हिस्सा, माँ का कितना हिस्सा, भाइयों का कितना हिस्सा, बस इसी को हम समझते हैं कि हुकूकुल इबाद है। लेकिन हकीकत तो ये है कि पूरे लेन देन और मामलात का, आपने कहा कुरान में सबसे बड़ी आयत है, आप पढ़ के देख लीजिए, पूरे मामलात को ही इस्लाम ने क्लियर कर दिया है कि किसी के चीज़ों में अगर आप दखल अंदाज़ी करते हैं तो आप ज़द में है, पूछ आपसे होगी। क्या कहेंगे? देखिए, हुकूकुल इबाद जो है, ये देखिए ये लफ्ज़ से ही पता चलता है। हुकूकुल इबाद यानी बंदों का हक़। हुकूकुल इबाद में सिर्फ मुसलमान का हक़ या सिर्फ रिश्तेदार का हक़ नहीं है, तमाम इंसानों का हक़। बंदे अल्लाह के सब हैं, हिंदू भी, मुस्लिम भी, सिख भी, ईसाई भी, सब सारे लोग हैं जी। तो हमें किसी के हक़ को नहीं मारना है, हमें कोशिश करना है कि अपना हक़ ये अदा करें, और जो दूसरों का हक़ है उसको हड़प कभी नहीं करें, अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करनी। इस्लाम का उसूल ये है कि इस्लाम ने हमारे ऊपर सिर्फ फ़र्ज़ ये किया है कि हमारे फ़राइज़ क्या हैं, हमारी ज़िम्मेदारी क्या है जी, और हमारा जो हक़ है वो अल्लाह ने कहा तुम हमसे मांगो। अब दुनिया में इंसान जब किसी समाज में ज़िंदगी गुजारता है तो उसमें तमाम धर्म के लोगों से वास्ता पड़ता है जी। तो एक अच्छा समाज, एक अच्छी सोसाइटी बनाने के लिए एक ज़रूरी ये है कि हम दूसरे के हक़ का ख्याल रखें, किसी का हक़ ना मारें, किसी को तकलीफ़ ना पहुंचाएं, किसी का सामान बग़ैर इजाज़त इस्तेमाल ना करें। मैं यहाँ पर एक मिसाल दे सकता हूँ जी। हज़रत मौलाना हकीम मोहम्मद ज़मा हुसैनी साहब रहमतुल्लाह अलैह जी। इसी कोलू टोला में बलाई दत्ता स्ट्रीट में उनकी दुकान है, आज तक उनकी दुकान है जी, जो कासमी दवाखाना से मशहूर है जी। एक ज़माना था, और आप आज भी आप जाएंगे वहाँ से गुजरेंगे तो जिन लोगों का दुकान है, तमाम लोगों के दुकान तो उनका अंदर तक है लेकिन वो रोड तक कब्ज़ा किए, यानी आधा रोड कब्ज़ा है जी। लेकिन हकीम ज़मा हुसैनी साहब का दुकान के पास आज भी जाएंगे तो उनका दुकान से बाहर उनका एक सामान बाहर नहीं रहता है। एक ज़माना था जब बड़ा बड़ा स्टॉप बनता था, उनके दवाइयाँ बनती थी, तो लोगों ने कहा कि हज़रत आपको इतनी गर्मी लगती है, अंदर में चूल्हा जलता है, इसको रोड पे क्यों नहीं कर लेते हैं? तो मौलाना ने कहा कि ये रोड के मालिक हम नहीं हैं जी, ये फुटपाथ का मालिक गवर्नमेंट है, हमने ये दुकान ख़रीदा है, फुटपाथ नहीं ख़रीदा है जी। और ये बिज़नेस हम उस पर करेंगे तो ये मेरा बिज़नेस जायज़ नहीं होगा, चूँकि बंदों का हक़ मार करके हम बिज़नेस कर रहे हैं। तो दुकानदार भी जो लोग हैं उनकी भी जिम्मेदारी है कि अपने दुकान से ज़्यादा चौकी आगे बढ़ा देते हैं, कपड़े आगे लटका देते हैं, सामान अपना दुकान का बाहर लगा देते हैं, वो भी एक तरह से कब्ज़ा कर रहे हैं। गरचे अल्लाह ने उनको दुकान दी है, इस्तिताअत दी है, अपना दुकान में रख करके सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन ये होता है, ये भी हुकूकुल इबाद है और अल्लाह के यहाँ उनको भी इसका जवाब देना होगा।
بندوں کے یہ حقوق کو ان کو ادا کرنا ہوگا، نہیں تو ان کی نیکیاں کاٹ کے ان کو ادا دی جائے گی، اور نہیں تو پھر جتنا دن ان کو جہنم میں جلنا ہوگا ان کے بدلے ان کو جانا ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ تو یہ بہت بڑی چیز ہے۔ تو اللہ ہم لوگوں کو ان سب چیزوں سے بچائے، اور روزہ ہم کو ہر سال ان تمام کمیوں کو دور کرنے کے لیے 1 مہینہ ٹریننگ کے لیے ہے، اور اس کے مطابق ہم پورا سال بھر ہم پھر اسی طرح زندگی گزاریں۔ جس طرح کوئی افسر کو، ہر گورنمنٹ کے امپلائی کو سال میں 1 بار کوئی نہ کوئی ٹریننگ ہوتی ہے اس کی، اور اس کے بعد اس کی زندگی، اس کی جو نوکری اسی حساب سے چلتی ہے۔ اسی طرح مسلمانوں پر روزہ فرض کیا گیا کہ رمضان میں تمام قسم کی برائیوں سے رکنے کی، روزہ رکھ لینے کی، سیلف کنٹرولنگ کی ٹریننگ حاصل کر کے پورے سال اسی طرح زندگی گزاریے۔ اسی کا نام روزہ ہے۔ ایک بہت چھوٹا سا سوال یہاں پر ہم کرنا چاہیں گے آپ سے کہ کئی بار ہم دیکھتے ہیں اپنے معاشرے کے اندر کہ لوگ سامنے والے کو فائدہ نہ پہنچ جائے، اس کے لیے اپنا نقصان کر لیتے ہیں۔ مثلاً کہ بھئی یہاں پہ اتنا راستہ چھوڑیں گے، وہ سامنے والا چلے گا، اس لیے ہم یہ نہیں چھوڑیں گے۔ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ خود بھی وہاں پریشان ہو رہا ہے۔ اس طریقے کی سوچ کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ سب سوچ بہر کے اب یہ گھیٹو سوچ ہے اور گھٹیا سوچ ہے۔ ایک اصول ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ چھین کے کھانے والوں کا کبھی پیٹ نہیں بھرتا ہے، جی، اور بانٹ کر کھانے والا کبھی بھوکا نہیں جاتا۔ بالکل، یہ اصول ہے زندگی کا۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو یہ توفیق دے کہ کہیں بھی گھر بنائے، دکان بنائے، مکان بنائے، تو کم سے کم وہ جب راستہ چھوڑ کر کے رکھیں گے، اپنی جگہوں کو چھوڑ کر کے رکھیں گے، کشادہ رکھیں گے، تو ان کی کشادگی ان کے ایمان کی کشادگی کی علامت سمجھی جائے گی۔ بالکل۔ ناظرین، تو مولانا شفیق صاحب جو ہمارے معاشرے کی ضرورت ہے اس کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں، اور ہم چاہتے بھی ہیں یہی کہ چیزوں کو سمجھا جائے۔ رمضان 1 مہینے کا موقع ملتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سال ہمیں اور آپ کو موقع دیا ہے، پتہ نہیں اگلے سال رہیں نہ رہیں۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو 15 سال سے اس پروگرام کو دیکھتے آ رہے ہیں، ان میں سے کئی لوگ ہیں جو اب نہیں ہیں اس دنیا میں۔ ہمیں یاد ہے کہ ابو حنیفہ کے مولانا صاحب تھے، مولانا شرافت ابرار صاحب، انہوں نے بھی اس پروگرام میں حصہ لیا تھا، لیکن اب وہ اس دنیا میں نہیں ہیں۔ تو ایسے بہت سارے لوگ ہیں۔ تو اس لیے ناظرین یہ موقع ملا ہے اس مہینے میں اپنے آپ کا محاسبہ کیجیے ہر طریقے سے، اور اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا، اسلام جیسا دھرم میں پیدا کیا، اور قرآن جیسی کتاب دی جس میں دنیا کی ہر چیز ہے، اس کو پڑھیے، سمجھیے۔ نہیں سمجھ سکتے ہیں تو جو لوگ سمجھتے ہیں ان سے رابطہ قائم کیجیے، اور اپنے ہر مسئلے کا حل وہاں سے نکالیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمیں اور آپ کو کامیابی ملے گی، یہ دعا بھی کریں۔ ناظرین، آج اس ایپیسوڈ میں اتنا ہی، اگلے ایپیسوڈ میں پھر ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔ This program is brought to you by टीके से न घबराओ, कंफर्ट श्योर डायपर अपनाओ। Dr. Shriraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन। Quest Mall Park Circus, Kolkata. Zahid Hussain, Secretary TMC Minority Cell.